व रब्बुक यखलुकु मा यशा व यख्तार, और तेरा रब बनाता है जो चाहता है और जिसको चाहता है पसंद करता है। मखलूक उसने बेशुमार बनाई है, उसमें से पसंद जिसको वो चाहे कर ले। मा कान लहुमुल खियारा, इनका कोई इख्तियार नहीं है, किसी का कोई इख्तियार नहीं है, इख्तियार सारे का सारा अल्लाह का है। सुबहान अल्लाह व तआला अम्मा युशरिकून, अल्लाह ताला पाक है और बुलंद है उस शिरक से जो ये करते हैं। व रब्बुका यअलमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम व मा युलिनून, और तेरा रब जानता है जो इनके सीने छुपा के रखते हैं और जिन चीज़ों को ये ज़ाहिर करते हैं। व हुवल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, और अल्लाह वो है कि जिसके सिवा कोई इलाह नहीं। तर्जमा आप खुद कर सकते हैं, मेरा ख्याल है इलाह का तो कर लेंगे ना, तो उसके सिवा कोई इलाह नहीं। लहुल हम्दु फिल ऊला वल आखिरा, उसी के लिए तारीफ़ है पहली यानी इस दुनिया में भी, वल आखिरा और आखिरत में भी होगी। वलहुल हुक्म, उसी का हुक्म है, उसी की हुकूमत है, वही हाकिम है। व इलैहि तुरजाऊन, और उसी हाकिम आला की जनाब में पेश किए जाओगे। फैसले वो फरमाएगा कि मेरे हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजार के आए हो या किसी फ़िरौन के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजार के आए हो। ये असली ताबीर है, ये ताबीर की गलती नहीं है, ये ठीक ठीक ताबीर है। कुल अराअयतुम इन जअलल्लाहु अलैकुमुल लैला सरमदन इला यौमिल क़ियामा, ऐ नबी इनसे कहिए ज़रा सोचो, अगर अल्लाह ताला तुम पर तारी कर दे रात हमेशा के लिए क़यामत के दिन तक, मन इलाहुन गैरुल्लाह यातिकुम बिज़िया, अल्लाह के सिवा कौन सा इलाह है जो तुम्हारे लिए रोशनी लेके आएगा। यानी इलाह के कामों में ये भी शामिल हैं। तो जो रवायती तस्वुर है इलाह का मक्के में जो था, वो तो ये काम नहीं कर सकते थे। अफला तस्माउन, तो क्या तुम सुनते नहीं। कुल अराअयतुम इन जअलल्लाहु अलैकुमुन नहारा सरमदन इला यौमिल क़ियामत मन इलाहुन गैरुल्लाह यातिकुम बिलैलिन तस्कुनून फी, इनसे पूछिए अगर अल्लाह ताला तुम पर हमेशा के लिए दिन तारी कर दे क़यामत तक, अल्लाह के सिवा कौन है कि जो तुम्हारे लिए वो रात लेके आ सके जिसमें तुम सुकून हासिल करो, आराम करो, चैन पाओ। अफला तुबसिरून, क्या तुम देखते नहीं। व मिन रहमतिही, ये उसकी रहमत में से है, जअल लकुमुल लैला वन नहार, के उसने तुम्हारे लिए दिन भी रखा और रात भी रखा। अर्रहमान अर्रहीम, उसका मज़र है लितस्कुनू फीह, ताकि रात को तुम तस्कीन पाओ। वले तब तगु मिन फज़लिही, और दिन के औकात में उसके फजल में से तलाश करो, मेहनत करो और कारोबार करो। वलअल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम शुक्रगुजार बनो, अल्लाह की नेमतों की कदर करो। व यौम युनादीहिम, और जिस दिन वो पुकारेगा उन्हें, फ़यक़ूल, और फरमाएगा ऐन शुरकाई अल्लज़ीना कुंतुम तज़ुमून, जिन मेरे शरीकों के बारे में तुम्हारा ज़ोम था, यानी उनका भी कोई इख्तियार है, ये करेंगे वो करें, वो कहाँ हैं। व नज़ाना मिन कुल्ल उम्मतिन शहीदन, और हम जुदा कर देंगे हर कौम में से एक गवाह उठा खड़ा करेंगे और वो आवाज़ सुनाए, गवाही देगा। फ़कुलना, और फिर हम कहेंगे हाथू बुरहानकुम, कि अब तुम अपनी दलील लेके आओ। यानी वो कहेंगे हमें नहीं पता था, अल्लाह की तरफ से गवाह खड़ा होकर कहेगा कि मैंने अल्लाह तेरा पैगाम इनको पहुंचा दिया था, जो उस कौम का रसूल होगा। अब अल्लाह उनसे कहेगा कि अपनी दलील पेश करो, अब क्या बहाना है तुम्हारे पास। फ़ालिमू, तो वो जान लेंगे अन्नल हक़्क़ लिल्लाह, कि अल्लाह ही के पास सच है। व ज़ल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और उनसे गुम हो जाएगा जो वो इफ्तरा, यानी जो झूठ बांधा हुआ था ना, फलाना काम आएगा, अल्लाह गफूर रहीम है, और ये कि सिर्फ आग में एक झुंका दे के तो निकाल लेगा, लन तमस्सना नारु इल्ला अय्यामम मादूदा, ये सब गुम हो जाएगा। अब वो जो बात शुरू हुई थी किस्सा फ़िरौन और मूसा, वो उसका दूसरा पार्ट आ गया। अब ये देखिए, ये करैक्टर हैं, ज़हन में रखें। एक फ़िरौन है, ज़ालिमों के करैक्टर हैं। एक तो मूसा अलैहिस्सलाम उनकी कौम है, ये मज़लूमों का करैक्टर है, ज़ालिमों का करैक्टर है। एक फ़िरौन है, दूसरा कौन है, हामान है, उसका जिक्र आ गया। नहीं, हामान कौन है, उसका आप समझ लीजिए चीफ ऑफ नहीं है, कि चीफ ही नहीं है, सब कुछ है, यानी वो उसका मुंतज़म आला है, वो जिसे कहते हैं ना, वो जो चीफ सेक्रेटरी है, और उसमें डिफेंस भी आएगा, सब कुछ वो उसी के मातहत है। और एक और करैक्टर है कारून, गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर, इसकी फाइलों को भी टायर लगे होंगे। ठीक, चलें। इन कारून कान मिन कौम मूसा, ये कारून जो है ना, ये फ़िरौन की कौम का आदमी नहीं है, किप्ती नहीं है, ये मूसा की कौम का आदमी है। आज जो दुनिया का निज़ाम है ना, इसमें अपनी कौम पर जो जुल्म करते हैं वो दुनिया के जालिम नहीं करते, उनके मकामी ठेकेदार करते हैं। इन कारून कान मिन कौम मूसा, कारून जो है वो मूसा की कौम में से था। फबगा अलैहिम, उसने उनके खिलाफ बगावत की। था बनी इसराइल, चाकरी करता था फ़िरौन की, और उससे कॉन्ट्रैक्ट लेता था, और बनी इसराइल से बेगार लेता था। वैसे आज हम भी सब बेगारी काट रहे हैं, जिस तरह के टैक्स लगे हुए हैं ना,
बेगारी काट रहे हैं। वातैनाहु मिनल कुनूज, और उसको हमने अता कर रखे थे खजाने, मा इन्ना मफातिहु लतनू बिल उस्बति उलिल कुव्वा, जिनकी चाबियां ही का वज़न इतना था कि एक ताकतवर मज़दूरों की एक जमात उन चाबियों को उठाने के लिए दरकार होती थी, इतने ख़जाने थे उस ज़माने में उसके। इस काल लहू, अब ये कि ये ज़ाहिर है इस तरह की दौलत जो लोग जमा करते हैं तो वो क्यों जमा करते हैं? स्टेटस उससे बनता है उनकी समझ के मुताबिक, वही उनकी कुल पूंजी होती है ना। किसी का इल्म होता है, किसी की समझ होती है, किसी के माजी का किरदार होता है जिसकी बुनियाद पर उसकी कोई हैसियत बनती है। इनकी नज़र में हैसियत किस बात पे बनती है? माल दौलत से। तो लिहाजा उसकी जब तक आप पंप एंड शो नहीं करेंगे तो कैसे आपको पता चलेगा लोगों को कि इनके पास कितना माल व असबाब है। लिहाजा कारून ने परेड की वजह से, सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र नहीं, उनको वो निकले अपने सारे जाओ जलाल के साथ, तो ये भी अपने पंप एंड शो के साथ निकला। इस काल लहू कौमहू, जब उससे उसकी कौम ने कहा, ला तफरख, के इतराओ मत, गुरूर तकब्बुर मत करो, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरहीन, इतराने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करता। वब्तग़ि फ़ीमा आताक अल्लाहु दारल आखिरा, अल्लाह ने जो माल दौलत असबाब दुनिया के दिए हैं इससे आखिरत का भला करो, यानी इसे राह खुदा में खर्च करो और बदले में आखिरत कमाओ। जैसे हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जैसे हज़रत उस्मान थे, तो ये खर्च करो अल्लाह की राह में। वला तंसा नसीबका मिनद दुनिया, और दुनिया में से अपने हिस्से को मत बोलो, कितने ज़िंदा रहोगे, आखिर मरोगे। तो जो इस चीज़ को देखो कि वो दायमी ज़िंदगी है, उसके लिए मेहनत करो। व अक्सिन कमा अक्सन अल्लाहु इलैक, और तुम भी एहसान करो, भलाई करो जैसे अल्लाह ने तुम्हारे साथ एहसान किया है। अल्लाह की इस नेमत की नाकदरी न करो, इतराओ मत। वला तबगिल फसाद फिल अर्द, और ज़मीन में फसाद मचाते मत फिरो। ये दौलत की नमूद व नुमाइश जो है, इससे और लोगों के अंदर हसरत पैदा होती है। ये जो हमने पढ़ा था, वो जो है मुबज़्ज़रीन इख़वान कानू इख़वान शयातीन, ये तुम शैतानों का रास्ता जो है ना वो खोल रहे हो, नई नई तरह डालकर, नई नई रीतें डालकर, नए नए रवायात खड़ी करके। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफ़सिदीन, अल्लाह ताला फसादियों से मोहब्बत नहीं करता। काला इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी, उसने कहा बात ये अल्लाह किसी को नहीं देता, बंदे को मेहनत करनी पड़ती है और मनसूबाबंदी करनी पड़ती है। ये मुझे दिया गया है जो मेरे पास समझ है, उसकी वजह से। तुम्हें नहीं मिला, तुम नखटू हो, मुझे समझ है, मैंने उस समझ की बुनियाद पर यह माल व दौलत बनाए। ये आसानी से नहीं बनता, इसके लिए बहुत प्लान मनसूबा करना पड़ता है। अच्छा, वैसे तो जितने भी होते हैं ना इस तरह के मुहिब वतन, यानी पेट पूजा करने वाले, वो अपने आप को ये तो नहीं कहते मैं लालची हूँ, माल बनाने के लिए मेहनत कर रहा हूँ, पैसे कमाने के लिए। हम कहते हैं मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। आप बड़े से बड़े सरमायादार के पास चले जाएं जो तिगना नफ़ा देता होगा, कर्म अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क की खिदमत रहा होगा। यही हाल बाकी सारे मुहिब वतनों का है कि सारे जो भी सोच है सुबह से लेकर शाम तक वो अपना माल दौलत बनाने की है, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस मुहिब वतन, उसने भी यही कहा। ये तो बड़ी इसके लिए मंसूबे बनाने पड़ते हैं, प्लानिंग करनी पड़ती है, तरीके इख्तियार करने पड़ते हैं, बयानिए बनाने पड़ते हैं, इधर कुछ कहना पड़ता है उधर कुछ कहना पड़ता है। उसके नतीजे में मैंने बनाया है। अवलम यालम अन्नल्लाह कद अहलक मिन क़ब्लिही मिनल कुरून, क्या उसने ये नहीं सोचा कि इससे पहले अल्लाह ताला कितनी ऐसी जमातों को हलाक कर चुका है। मन हुआ अशद्दु मिनहु कुव्वतन, जो ताकत में इससे बढ़कर थी, वह अक्सर व जमआ, और उनका मालो असबाब इससे बहुत ज़्यादा था। वला युसअलु अन जुनूबिहिमुल मुजरिमून, और मुजरिमों से उनके गुनाहों का पूछा नहीं जाता। वो लंबी कतार लगा के और जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की तरह लड़का नहीं दिए जाते केस कि कब जाके फैसला होगा, वो अल्लाह ताला चुटकी बजाते मामला हल करता है। फ़खरज अला कौमिही फ़ी ज़ीनतिही, फिर एक दिन वो अपनी कौम पर निकला, अपनी पूरी जो है ना वो जो भी उसकी जाओ जलाल था या जो भी उसके ठाठ बाट थे उनके साथ। काल लज़ीना युरीदून अल हयात दुनिया, अब ये नुक्ता नोट करें, कहाँ उन लोगों ने जो दुनिया की ज़िंदगी के मुरीद थे, तलबगार थे, जिनकी नज़र में दुनिया की कोई कीमत थी, उन्होंने कहा या लैत लना मिस्ला मा ऊतिया कारून, काश कि हमें भी कारून जैसी दौलत मिल जाए। एक दिन के लिए ही चलें, कोई बिल गेट्स वाला जो है ना हमें टच ही मिल जाए, चलें कुछ तो हो, तो ये हमें उसकी दौलत मिल जाए। इन्नहु लज़ू हज़्ज़िन अज़ीम, बहुत नसीब वाला इंसान है, अल्लाह का फजल।
فضل تو اللہ کا قارون پہ ہوا ہے۔ اصل میں یہ نقطہ نظر کا فرق ہے، اللہ وہی ہے۔ اگر آپ دنیا دار ہو تو جس کو اللہ نے دنیا دی ہے وہ آپ سمجھو گے اللہ نے بڑا احسان کر دیا اس پر۔ وقال الذین اوتوا العلم، اور جن کو سمجھ دی گئی تھی، جو جانتے تھے دنیا کی حقیقت کیا اور آخرت کی حقیقت کیا، انہوں نے کہا ویلکم، تمہاری خرابی، ثواب اللہ ہے، جو اللہ کے ہاں جا کے بدلہ ملنا ہے، مرنے کے بعد جو بدلہ ملے گا، خیرن، وہ بہت بہتر ہے۔ لیکن یہ بدلہ کسے ملے گا؟ لمن آمن وعمل صالحا، جو ایمان لایا اور جس نے نیک اعمال کیے، جس نے حرام خوریاں یا حرام کاریاں نہیں کی، بلکہ یہ کہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلا، اسے وہ بدلہ میں وہ بہت بہتر ہے۔ وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ، لیکن اسے نہیں پا سکتے مگر وہی لوگ کہ جو ڈھیروں صبر کرنے والے ہوں، وہ دنیا کی پرواہ نہ کرتے ہوں، اپنا پاؤں کھینچ کے رکھ سکتے ہوں، وہی لوگ ہیں کہ جو وہ پا سکتے ہیں، جو تعلقات ٹوٹنے پہ صبر کر سکیں، جو رشتے ٹوٹنے پہ صبر کر سکیں، جو اپنا انفلوئنس کم ہونے پہ صبر کر سکیں، آئسولیشن میں جانے میں صبر کر سکیں، ان کو ملے گا وہ۔ پھر کیا ہوا جی؟ منظر بدل گیا۔ فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ، ہم نے اس کو بھی، اس کے مال و اسباب کو بھی، اس کے اہل خانہ سمیت زمین میں دھسا دیا۔ فَمَا كَانَ لَهُ، تو نہیں ہوا اس کے لیے، من فیاتن، کوئی جماعت، کوئی گروہ، ینصرونہ من دون اللہ، جو اللہ کے مقابلے میں اس کا مددگار بنتا۔ وما کان من المنتصرین، نہ وہ خود مدد لے سکا، بدلہ لے سکا۔ واصبح الذین، اب یہ دیکھیے لوگوں کے، یہ جسے آپ کہتے ہیں رائے عامہ، وہ رائے عامہ بدلنے میں کتنی دیر لگتی ہے؟ رائے عامہ کی کل وقت یہ ہوتی ہے، ایک جو ہے آپ اے پی ایس کر کے تو ایک جو ہے نا وہ نیشنل ایکشن پلان بنوا لیں، اور ایک ٹرین جو ہے نا اڑا کے تو دوسرا ایکشن پلان بنا لیں۔ یہ کوئی یعنی رائے عامہ بدلنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتے۔ خواب سے ذرا بیدار ہوتا ہے محکوم مگر، پھر اس کو سلا دیتی ہے حکمراں کی ساحری۔ تو اب یہ دیکھیں رائے عامہ کتنی جلدی بدل گئی، شفٹ ہو گئی۔ یعنی آپ کہتے ہیں تبلیغ سے سمجھاؤ، اس سے جب اللہ سمجھانے پہ آتا ہے تو ایک لہجہ لگتا ہے۔ وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ، وہ لوگ کہ جو کل اس کی جگہ پہ ہونے کی تمنا کرتے تھے، ہمیں بھی اتنی دولت ملتی، یہ ہوتا، وہ کہنے لگے، یقولون، انہوں نے کہا، وَإِكَانَ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ، ہائے ہماری شامت، اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے پھیلا کر، من عبادہ، اپنے بندوں میں سے، وَيَقْدِرُ، جس کو چاہتا ہے تنگ کر کے دیتا ہے۔ لولا امن اللہ علینا، اگر اللہ نے ہم پر احسان نہ کیا ہوتا، لخسف بنا، ہم بھی دھس جاتے۔ یعنی کون سا، اب کسے احسان مان رہے ہیں؟ شکر ہے ہم غریب تھے، کیا پتہ کل آپ کو اور مجھے شکر کرنا پڑے امریکہ نہیں گئے۔ ایسا ہی ہے نا، بالکل۔ تو آج جو چلا جائے وہ شکر کرتا ہے کہ ہم امریکہ پہنچ گئے، لیکن کل ہو سکتا ہے شکر کرنا پڑے کہ الحمدللہ کہ ہم جانے سے رہ گئے۔ وَإِكَانَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، ہائے ہماری خرابی کہ کافر لوگ چھٹکارا نہیں پا سکتے، جو ناشکرے اور ناقدرے ہیں۔ اب یہ سارا واقعہ سنا کے اب کنکلوڈ کیا جا رہا ہے، آخری رکوع میں اس کا خلاصہ آ رہا ہے۔ تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ، وہ جو آخرت کا گھر ہے، نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ، وہ ہم نے مخصوص کر دیا ہے ان لوگوں کے لیے جو زمین میں علو نہیں چاہتے، سرداری، لیڈری، ڈومینیشن، اس سے اپنے آپ کو روکے۔ صبر کی ذکر آیا تھا نا، اب وہ ڈومینیشن ہی کے سارے طریقے نا، کون سا؟ حاکم بن کر لوگوں کو اپنے جبر کے تحت کرنا ہے، دولت کے ذریعے سے شہرت حاصل کر کے نامور شخصیت بننا، اور جن کا دونوں طرف وہ دال نہ گلے، نہ ہیوں میں نہ شیوں میں، تو آج کل تو ٹرانسجنڈر کا بھی دور ہے نا، وہ کیا کریں گے؟ چلو کوئی اللہ والے بن کے ہی کوئی مقام حاصل کر لیتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے اللہ والے بن کے بھی تو دنیا بنائی جا سکتی ہے نا، ادھر سے بھی نہیں بنی، ادھر سے بھی نہیں بنی، دونوں رستے بند، ایک تو کھلا ہوا ہے۔ تو بہت سارے اللہ والے ہو سکتے ہیں دنیا دار ہوں، لیکن یہ علوًا فی الارض کے متلاشی ہے، زمین میں ادھر کوئی ناموری مل جائے، شہرت مل جائے، کوئی مقام و مرتبہ مل جائے، کسی سٹیٹس سے ہمکنار ہو جائیں، ولا فسادہ، اور نہ فساد چاہتے ہیں۔ اصل میں جہاں ارج ٹو ڈومینیٹ ہوگی تو ساتھ اس سے فساد جڑا ہوا ہوگا، میں بھی رانی تو بھی رانی، کون بھرے گا پانی، جھگڑا تو ہوگا پھر کہ تو نے بھرنا ہے کہ میں نے بھرنا ہے۔ تو دنیا میں سارے جھگڑے یہ ارج ٹو ڈومینیٹ سے ہوتے ہیں۔ تو آخرت کا گھر ان کا ہے جو یہ فساد زمین کے اوپر نہیں کرتے، اصول پہ چلتے ہیں۔ وہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دفعہ تو کر دیا، مکہ مار دیا، لیکن اگلی دفعہ انہوں نے کہا بس ختم۔
वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन, आक़िबत जो है आखिरत ऐसे मुत्तकी लोगों की है जो ये कुर्बानी दे सकें। मन जा बिल हसना, जो नेकी लेके आया आखिरत में, फलाहु खैरुम मिन्हा, वहाँ उसके लिए उससे बेहतर होगा, ज़्यादा 10 गुना 100 गुना 700 गुना। व मन जा बिस्सय्या, और जो बुराई लेके आएगा, फला युज्ज़ा, और उसे फला युज्ज़ल लज़ीना अमलुस सय्यात, बुरे काम करने वालों को बदला नहीं दिया जाएगा, इल्ला मा कानू यामलून, मगर जितना उन्होंने अमल किया होगा, दुगना चुगना करके नहीं, उतनी ही सज़ा मिलेगी। इन्नल्लज़ी फ़रज़ा अलैकल कुरआन, ये है वो दूसरी बात। इस पूरे वाक़े में जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तस्बीत कल्बी लिनुसब्बित बिही फ़वादक, ये कुरान हमने ठहर ठहर के इसलिए उतारा ताकि आपके दिल को मजबूत कर दें, उनके लिए भी और आप और मेरे लिए भी इसमें एक सबक है। इन्नल्लज़ी फ़रज़ा अलैकल कुरान, ए नबी, जिस ज़ात ने आपके ऊपर कुरान फ़र्ज़ किया है, यानी लोगों को सुनाना फ़र्ज़ किया है। इससे पहले तो झगड़ा ही नहीं था, ये आपको सादिक और अमीन कहते थे, आपको शर्फ, आपको इज़्ज़त देते थे, सर पे बैठाते थे। झगड़ा ही तो कुरान के बाद शुरू हुआ, और इस काम, कुरान के काम पर आपको लगाया किसने? हमने। तो वो ज़ात है नबी जिसने आपको ऊपर कुरान सुनाना फ़र्ज़ किया है, लरादुका इला माद, वो आपको लेके आएगा आपके औद करने की जगह, लौटा कर मक्के लाएगा। ये मुफस्सरीन ने लिखा है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सोर से उतरे हैं नीचे और वापस उस रास्ते पे पहुँचे हैं जहाँ से एक तरफ मुड़ते तो मदीने जाते और दूसरी तरफ मुड़ते तो मक्के जाते, वहाँ आप पर एक कैफियत तारी हुई, जो भी बरबना इत्तिबा बशरी, एक जैसे वो मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा की कैफियत है। अब अपने शहर को पीठ दिखा के अजनबी शहर की तरफ रवाना हो रहे हैं। अब इससे आप ये भी सोचें कि मूसा अलैहिस्सलाम जब मिस्र से निकले होंगे तो उनकी क्या कैफियत हो गई। ये कैफियत थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब ये आयत उतरी है कि जिस ज़ात ने आप पर कुरान फ़र्ज़ किया, जिसकी वजह से आज आपको यहाँ से निकलना पड़ा, उसका आपसे वादा है कि वो आपको वापस मक्का पहुँचाएगा। कुल रब्बी आलमु मन जा बिल हुदा, फरमा दीजिए मेरा रब खूब वाकिफ़ है कि कौन हदायत लेके आया, व मन हुआ फ़ी ज़लालिम मुबीन, और कौन खुली गुमराही में है। वमा कुंता तरजू अन युल्का इलैकल किताब, ए नबी आप तो इसकी उम्मीद नहीं रखते थे, आपको इसकी तवक्को नहीं थी, आपकी अब ये उम्मीद इस मानी में लें कि आपकी कोई एम्बिशन नहीं थी। ऐसी होते हैं ना जो वो नेकी के रास्ते जो शोहरत पाना चाहते हैं, उनके वो होते हैं कोई मौजज़ा मिल जाए, कोई करामत हो जाए, कम अज़ कम कोई शुफ करने से एक आध के सर के दर्द का ये आराम हो गया तो अपना तो धागा तावीज़ चल ही पड़ेगा ना। तो ऐसी कोई तवक्को, कोई उम्मीद, कोई आपकी जो है ना इस तरह का वो अज़्म नहीं था। इल्ला रहमतम मिर रब्बिक, मगर ये आपके रब की तरफ से आप पर अनायत हुई है, उसकी रहमत है। फला तकूनन्ना ज़हीरन लिल काफ़िरीन, इस किताब का पहला तकाज़ा, पहला अदब ये है, अगर आप हमले किताब हो, किसी मुजरिम के मददगार ना बनो। अगर आप इससे फैज़ हासिल करना चाहते हो, आप इससे क्लैरिटी लेना चाहते हो, आपको इस किताब को अपना फुरकान बनाना चाहते हो कि आपकी कन्फ्यूजन को ख़त्म कर दे, किसी मुजरिम का साथ न देना, खा आपका रिश्तेदार हो, खा आपका ताल्लुक़दार हो, उससे कितना आपको नुकसान क्यों न हो जाए, उसका मददगार नहीं बनना। वला या ये वो चीज़ थी ना जब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को चीफ जस्टिस बनने का संदेशा मिला, उन्होंने इनकार कर दिया। वला यसुद्दन्नका अन आयातिल्लाहि बादा इज़ उन्ज़िलत इलैक, और आपको रोक ना दें अल्लाह की आयात से बाद इसके कि वो आपकी तरफ उतारी गई हैं, यानी वो लोगों की ख्वाहिशात या लोगों का दबाव या उन ताल्लुकात का दबाव अल्लाह की आयात से आपको दूर न कर दे। आपने मुजरमों का साथ नहीं देना, अल्लाह की आयात का साथ देना है। वदू इला रब्बिक, और पुकारिए अपने रब को, उसी को बुलाइए। वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन, और शिरक करने वालों में से न बनिए। वला तदू मा अल्लाहि इलाहन आखर, और अल्लाह के साथ किसी दूसरे माबूद को न पुकारें। ला इलाहा इल्लाहु, कोई और हाकिम नहीं है मगर वही है। कुल्लु शैइन हालिकुन, हर शय हलाक होने वाली है, ख़त्म होने वाली है, मिट जाने वाली है। इल्ला वजह, सवाए अल्लाह के, सवाए उसके चेहरे के, मतलब एक ज़ात बाकी रहेगी, अल हय्युल कय्यूम, कुल्लु मन अलैहा फ़ान, इसके ऊपर जो कुछ है फना के घाट उतरेगा। लहुल हुक्म, उसी की हुकूमत है, वही हुक्मरान है, उसी का इख्तियार है, उसी का हुक्म चलता है। व इलैहि तुरजाऊन, उसी के जनाब में तुम लौटाए जाओगे। बारकल्लाहु ली व लकुम फ़िल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम।
دیکھتا ہوں، ہو سکتا ہے ایک ہی پڑھوں. جی آپ کا بھی میرا خیال ہے 18 شادیاں کرنے کا خیال ہے. 2 2 4 3 3 4 4 18 ہی بن جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اب یہ جو 4 صورتیں ہیں نا، یہ الف لام میم والی ہیں. جس کے بعد سورہ روم ہے، اور پھر سورہ جو ہے نا وہ لقمان ہے، اور پھر سجدہ. احسب الناس ان یترکوا، کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے؟ ان یقولوا آمنا، کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اللہ پر ایمان لائے. وہم لا یفتنون، اور آزمائے نہیں جائیں گے. جو بات سمجھائی گئی اس میں وہ کیا ہے؟ دنیا اللہ نے آزمائش کے لیے بنائی ہے. محض ایمان قولی یا اس کا اقرار کرنے سے پاس نہیں ہو جاؤ گے، بلکہ یہ کہ آزمائش ہوگی، لازماً امتحان میں ڈالے جاؤ گے. اور وہ امتحان کیا ہے؟ وہ سورہ بقرہ میں جو ہم نے پڑھا تھا، خوف، بھوک، جان مال کا نقصان، اس سب پر پورے اترو گے تو کامیاب ہوگے. صرف قولی شہادت دینے سے کامیاب نہیں ہوگے. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم نے آزمایا ان کو بھی جو ان سے پہلے گزرے. ابھی آپ نے یہ پڑھا نا موسیٰ علیہ السلام پہ کیا بیتی. ان کی والدہ پر آخر بیٹے کو جو ہے نا صندوق میں ڈال کے چھوڑ دینا کوئی آسان تو نہیں تھا. تو یہ سارے واقعات بتا رہے ہیں کہ جو پہلے لوگ گزرے وہ بھی، ان کو بھی آزمایا گیا. اور یہ آزمائش کیوں ہوتی ہے؟ اب یہاں پہ اس کو کھولا. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، تاکہ اللہ دیکھے یا بلکہ لوگوں کو دکھا دے سچے کون ہیں. کس بات میں سچے؟ وہ جو انہوں نے نعرہ لگایا ہے لا الہ الا اللہ کا، اس میں وہ سچے ہیں یا نہیں. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور اللہ تعالیٰ دنیا والوں کو دکھا دے، خود اسے تو معلوم ہی ہے کہ جھوٹے کون ہیں. گویا کھرے اور کھوٹے کو الگ الگ کرنے کے لیے یہ آزمائش آتی ہے. آپ کو یاد ہے سورہ آل عمران میں ایک آیت آئی تھی، یہ اللہ ایسا نہیں ہے، ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ، کہ اللہ ایمان والوں کو چھوڑ دے جیسے کہ تم ہو، مکس. حتی یمیز الخبیث من الطیب، جبکہ یہ طیب جو ہیں ان سے چھانٹ کر خبیث کو علیحدہ نہ کر دے. تو یہ کیسے چھانٹے گا؟ ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ رسول کو اللہ تعالیٰ وحی کر دے، یہ اللہ کی سنت نہیں ہے. تو دوسرا ایک ہی طریقہ ہے، آزمائش آئے گی، غزوہ احد ہوگا، اس سے پتہ چلے گا who is who and what is what. تو یہ اچھا، یہ آیتیں اتری کب ہیں؟ یہ واقعہ ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے خانہ کعبہ کے ساتھ ٹیک لگا کر، اور ایک صحابی آئے اور انہوں نے سوال کیا کہ اللہ کے نبی کب اللہ کی مدد کب آئے گی. یہ سوال سنتے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے، آپ غصہ ہوئے، اور آپ سیدھے ہو کے بیٹھے، اور آپ نے فرمایا کہ تم سے پہلے لوگوں پر ایمان لانے کے نتیجے میں ایسی حالت بھی ہوئی ہے کہ انہیں زمین میں گاڑ کے اور انہیں چیر دیا گیا، ان کے جسم کو درمیان سے چیر دیا گیا. اور ایسے بھی ہوا ہے کہ انہیں ٹکٹکی پہ باندھ کے ان کے جسموں کے اوپر سے لوہے کے کنگنوں سے گوشت نوچ لیا گیا، ہڈیاں چھوڑی گئیں، لیکن انہوں نے صبر کیا. اور تم جلدی کر رہے ہو. اب آپ سوچیں یہ آنے والا کون ہو سکتا ہے؟ یہ سن 4-5 کے وہ واقعات ہیں نا جس میں جو حضرت بلال پہ بھی تھی. تو انہی میں سے ایک حضرت خباب بن الارت بھی تھے جنہیں دہکتے ہوئے انگاروں کے اوپر لٹایا گیا تھا، اور کسی نے اٹھایا نہیں. ان کے اپنی کمر کی چربی پگھلی ہے، اس سے انگارے ٹھنڈے ہوئے ہیں. اب فرض کریں وہی آ گئے اور پیٹھ دکھائی ہوئی، حضور میرا تو یہ حشر ہو گیا، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ تو بنتی تو حوصلہ افزائی تھی نا، تھپ تھپی تھی، لیکن ادھر سے بھی ناراضگی کی بات ہوئی. اور یہ بھی انداز ناراضگی والا ہے. صبر کرو، جلدی مت کرو، یہ آزمائش ہے. آپ نے اللہ کو مانا ہے تو قربانیاں دو، یہی تو صبر ڈیمانڈ ہے، اسی سے تمہارا سچا ہونا ثابت ہوگا. یہی سورہ بقرہ میں بھی وہ مضمون بھی آیا تھا نا کہ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، تم سمجھے تھے جنت چلے جائیں گے. ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ. تو اللہ کی مدد کہاں ہے؟ وہی سوال تھا نا یہاں بھی. تو اللہ نے بتایا دیکھیں ہماری سنت ہے، ہم جانچتے ہیں، پرکھتے ہیں، آزماتے ہیں. اسی سے تمہارا امتحان بھی ہوتا ہے اور تمہاری صلاحیتیں بھی نکھرتی ہیں. تو خاک میں مل اور آگ میں جل، جب خشت بنے تب کام چلے. ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ، تعمیر نہ کر، تو کیسے تربیت ہوگی؟ اسی طرح ہوگی. سرد گرم چشیدہ بنو. موسیٰ علیہ السلام کو اتنے 10 سال کا جو ہے نا وہ مشقت کرائی. تو یہ ہماری سنت ہے.
ام حسب الذین یعملون السیئات، لیکن ساتھ ہی ڈانٹ دوسری طرف بھی، جو لوگ ستا رہے ہیں اہل ایمان کو، وہ لوگ کہ جو برائیاں کر رہے ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں، ان کا کیا خیال ہے، ان یسبقونا، کیا ہم سے سبقت لے جائیں گے، یعنی وہ بھاگ کر ہم سے دوڑ کر جیت جائیں گے، ہماری پکڑ میں نہیں آئیں گے، ہم انہیں پکڑ نہ سکیں گے۔ ساء ما یحکمون، برے فیصلے ہیں جو وہ کر رہے ہیں۔ من کان یرجو لقاء اللہ، اب پھر اہل ایمان سے خطاب ہے، جو کوئی امید رکھتا ہو، توقع رکھتا ہو، جسے یقین ہو کہ اس نے اللہ سے ملنا ہے، دیکھیں اپیل سنیں، اللہ سے ملنا ہے، فَإِنَّ أَجَلَ اللَّهِ لَآتٍ، اللہ کی جو اجل مقرر ہے، وعدہ، وہ تو پورا ہونا ہے۔ یہ جو تمہارے دکھڑے ہیں نا، یہ اس کو سنانا، اسے بتانا اللہ تیرے لیے مار کھا کے آئے ہیں، انعام وہاں ملنا ہے۔ فَإِنَّ أَجَلَ اللَّهِ لَآتٍ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ سننے والا بھی ہے، جاننے والا بھی ہے۔ یعنی دنیا کے بدلے سے بھی زیادہ تمہیں آخرت کے بدلے کا خیال رکھنا چاہیے، اللہ بدلہ دے گا، یہاں مدد نہ بھی آئی تو وہاں جنت دے گا۔ وَمَنْ جَاهَدَ، اور جو جہاد کرے گا اللہ کی، اب جہاد کا یہاں مطلب سمجھ میں آ رہا ہے نا، قربانیاں یہ والی دے گا، یہ اذیتیں برداشت کرے گا، جو یہ ظلم جھیلے گا اور کھڑا رہے گا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، استقامت کا مظاہرہ کرے گا، پیچھے نہیں ہٹائے گا، کھڑا رہے گا اپنے موقف پر۔ یہ حضرت بلال کیا کرتے تھے، جب انہیں تپتی ریت پہ لٹایا جاتا یا ان کے ٹخنوں میں رسی ڈال کے وہ جو نوکیلی جو پتھروں والی گلیاں تھیں ان کے اوپر کمر کے بل گھسیٹا جاتا، اور وہ درد سے بلبلاتے، لیکن زبان پہ الفاظ کیا نکلتے، جھاگ نکل رہی ہوتی تھی، زبان کھل جاتی، منہ کھل جاتا، لیکن احدن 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 جاری رہا۔ یہ استقامت ہے نا، مڑ کے ٹکر مارنا استقامت نہیں ہے، پھٹ جانا نہیں، صبر کرنا، جھیلنا، برداشت کرنا، اور اپنے موقع پر ڈٹے رہنا، اس سے پیچھے نہ ہٹنا۔ تو جس نے یہ جہاد کیا فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ، اب یہ بڑا تیکھا انداز ہے، اپنے بھلے کو کرے گا، آخرت میں انعام اسے ملے گا، کامیاب وہ ہوگا۔ ان اللہ لغنی عن العالمین، اللہ سارے جہان والوں سے بے پرواہ ہے، تم قربانیاں دیتے ہو نہیں دیتے ہو، اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس میں بھی اظہار، یعنی وہ کوئی تشکر والی بات نہیں ہے، کوئی قدردانی والی بات نہیں ہے، ذرا ڈانٹ والی بات ہے، ناراضگی والی بات ہے۔ لیکن اب آئی وہ تسلی کی بات، والذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے۔ دیکھیں ابھی نماز فرض نہیں ہوئی ہے، ابھی زکوٰۃ کا نصاب طے نہیں ہوا ہے، حج عمرے کا تو سوال ہی نہیں۔ یہ نیک اعمال یہاں کون سے ہیں؟ جنہوں نے ماریں کھائیں، جو دیکھتے انگاروں پہ لیٹے، جن کی پیٹھ چھل گئی گلیوں میں گھسیٹے جانے سے، جنہیں تپتی ریت پہ لٹایا گیا، جن کو قتل کر دیا گیا اونٹوں کے ساتھ باندھ کے، حضرت یاسر، جن کی جو ان کی بیگم جو تھی، جو حضرت سمیہ، ان کو شہید کر دیا گیا، لیکن وہ ان میں سے یو ٹرن کسی نے نہیں لیا۔ یہ نیک اعمال ہے نا، کیا یہ نیک اعمال نہیں ہے؟ جان دے دینا نیک عمل نہیں ہے؟ دیکھتے انگار پہ لیٹنا نیک عمل نہیں ہے؟ تو والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنکفرن عنہم سیئاتہم، اگر کوئی برائیاں تھیں بھی تو ہم ہٹا دیں گے، جھٹک دیں گے، دور کر دیں گے، یہ اتنا بڑا نیک عمل ہے۔ ولنجزینہم احسن الذی کانوا یعملون، اور ان کے ان اعمال کے بدلے میں بہترین سے بہترین بدلہ انہیں دیں گے جو انہوں نے اعمال کیے ہیں، ضائع نہیں ہوگا یہ کچھ بھی۔ یہ تسلی والی بات ہو گئی۔ اگلا ایک اور مسئلہ بھی ہے، دیکھیں یہ جو سزائیں ملتی تھی نا وہاں، تشدد یہ کن لوگوں پہ ہوتا تھا؟ جن کا کوئی قبیلہ نہیں تھا، جن کو بیک نہیں تھی، جنہیں پروٹیکشن نہیں تھی وہاں پہ۔ اب جن کی پروٹیکشن ہے نا، دیکھیں وہ بن گئی نعمت، خاندان نعمت بن گیا کہ اس کی وجہ سے کوئی دوسرا آپ پر ظلم نہیں کر سکتا، لیکن وہ خاندان مصیبت بن گیا۔ کسی کی ماں کہہ رہی ہے کہ جب تک تم واپس اپنے والد کے دین پر نہیں آؤ گے میں کھانا نہیں کھاؤں گی، اب وہ بھوکی بیٹھی ہوئی ہے، بھوک ہڑتال کر کے۔ اب یہ جو بیٹا ہے یہ کوئی نافرمان بیٹا نہیں ہے، یہ درد دل رکھنے والا بیٹا ہے، اس سے ماں کی یہ کیفیت نہیں دیکھی جا رہی، یہ بھی انگاروں پہ لوٹایا جا رہا ہے مگر کسی اور انداز میں۔ یہ اس کا تو دکھ کسی کو نظر بھی نہیں آتا، اس کی پریشانی تو کسی کی سمجھ میں بھی نہیں آئے گی، وہ تو نظر آ رہا ہے نا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، اس کا تو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ کسی کو اس کے چاچا کہہ رہا ہے کہ بھئی اپنی اس گھر سے تمہاری یہ جو دولت ہے جس پہ تم عیاشی کرتے ہو، یہ تمہارے اس باپ کی ہے جو مشرک مرا ہے، اور اگر تم نے اس کا دین چھوڑ دیا ہے تو اس دولت کے اوپر تمہارا کوئی حق نہیں ہے، نکل جاؤ یہاں سے، اس گھر سے،
اور سب کچھ چھوڑ کے چلے جاؤ. اور جب نکلنے لگتا ہے کہتے ہیں یہ جو کپڑے پہنے ہوئے نا یہ بھی اسی باپ کی دو، یہ بھی اتار کے جاؤ. تو وہ خاندان ایک طرف تو پروٹیکشن دے رہا ہے لیکن دوسری طرف یہ حرکت یہ بھی ہو رہا ہے، اسی خاندان کے ہاتھوں سے اذیت پہنچ رہی ہے. ایک سوال اور کھڑا ہو رہا ہے کہ ماں باپ ہیں، آخر فطرت میں ہے ان کی محبت، فطرت میں ہے ان کے ساتھ احسان کا روش کرنا، اختیار کرنا. تو ایک پریشانی یہ بھی ہے کہ ہم ماں باپ کی نافرمانی تو نہیں کر رہے ہیں. اللہ نے ان کی تسلی کا سامان کیا، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے بارے میں حسن سلوک کی وصیت کی ہے، یعنی اس کی فطرت میں ڈالا ہے. لیکن وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اگر وہ ماں باپ بھی تمہارے ساتھ جہاد کریں کہ تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراؤ کسی اس کو کہ جس کے لیے تمہارے پاس علم نہ ہو، دلیل نہ ہو، فَلَا تُطِعْهُمَا، وہ ناراض ہوں، وہ بھوک ہڑتال کریں، وہ گھر چھوڑ کے چلے جائیں، ان کی اطاعت نہیں کرنی. تم یہ صبر کرو، یہ دکھ جھیلو، اس جذباتی آزمائش سے گزرو. اب یہ دیکھیے نا، میں نے آپ سے جو پچھلی صورت میں آپ کو بتا رہا تھا بار بار، یہ جو سٹرکچر ہوتا ہے جس کے ہم گرفتار ہیں، یہی تو آزمائش بنتا ہے. اسی کو تو توڑنا ہے فلاح کے لیے. یہ تعلقات، یہ رشتہ داریاں، یہ جو تعصبات، اسی سے تو باہر نکلنا ہے. تو قربانی دو، یہ تمہارا یہ امتحان ہے. الیہ مرجعکم، یہ یاد رکھو تم سب نے لوٹ کے میرے پاس اسی کی طرف آنا ہے، میری طرف آنا ہے. فَأُنَبِّئُکم، میں تمہیں بتاؤں گا، بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، جو کچھ تم کیا کرتے تھے. اب دیکھیے یہاں پھر وہی بات دہرائی ہے، وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے. اب وہ ترجمہ تو نہیں کر سکتے جو دیکھتے انگاروں پہ لیٹے، جنہیں قتل کیا گیا. اب کیا کریں گے؟ پچھلی آیت کے ساتھ جوڑیں نا، جنہوں نے ماں باپ کی طرف سے ملنے والے یہ دکھ سہے، جنہوں نے یہ تلخ باتیں گوارا کی، جو اس کے باوجود جنہوں نے دین کا راستہ نہیں چھوڑا، وہ عمل صالح ہیں. اب دیکھیں جواب بھی کیا دیا، لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ، انہیں ہم صالحین میں داخل کریں گے. پہلے والوں سے کیا کہا تھا؟ انہیں ان کے ان کاموں کا بہترین سے بہترین بدلہ دیں گے کیونکہ ان پر تشدد ہوا ہے. ان کے ساتھ کیا بات کی؟ تو ان کی کمپنی چھوٹی ہے نا، رشتہ داری کا خول ٹوٹا ہے، تعلقات کا جو ہے نا وہ جو سرکل تھا وہ بریک ہوا ہے. ان کو اس سے بہتر سرکل عطا کریں گے، صالحین کا، نیکوکاروں کا. اگر ادھر سے کٹے ہو تو محمد رسول اللہ سے جڑے ہو. وَمِنَ النَّاسِ، اب یہ ایک اور چیز ہے جس پر گرفت کی گئی. لوگوں میں ایسے بھی ہیں، من یقول، جو دعویٰ کرتے ہیں آمنا باللہ، کہ ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں، لیکن فیضا اوذی فی اللہ ہے، جب انہیں اللہ کی راہ میں کوئی تکلیف آتی ہے، اذیت دی جاتی ہے، کوئی دیکھتے انگاروں پہ لیٹنا پڑتا ہے، یا یہ کہ کوئی تپتی راہیں انہیں پکارتی ہیں، یا کوئی تعلقات توڑنے پڑتے ہیں، جعل فتنۃ الناس کعذاب اللہ، وہ لوگوں کے ستانے کو اللہ کے عذاب جیسا سمجھ بیٹھتے ہیں. ظاہر ہے لوگ کتنا ستا لیں گے آپ کو. تو اگر آپ یو ٹرن لے گئے، وہ جو ہم نے پڑھا تھا سورہ حج میں، انقلب علی وجہہ، جب مشکل پیش آئی تو اپنے چہرے پہ الٹا گھوم گیا، اگر یہ کر گئے تو پھر اللہ کے عذاب کے مستحق ہو جاؤ گے. تو تم نے ترجیح بڑا کس کو سمجھا؟ لوگوں کے عذاب کو. اللہ کے عذاب سے نہیں ڈرے تم. تو اگر اس کا خوف ہوتا، اس عذاب کی پرواہ نہ کرتے، اسے سہ جاتے، برداشت کرتے، جھیل جاتے. فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ، اور اگر آپ کے رب کی طرف سے نصرت آ جائے. انہوں نے کیا آگے پوچھا تھا صحابی نے حضور سے؟ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ اگر مدد ابھی آ جائے، یہ چھانٹی ہوئے بغیر آ جائے، لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ، یہ کمزور بھی کہیں گے کہ ہم آپ کے ساتھی ہیں. یہ تو زیادہ چرب زبانی سے کہیں گے، یہ تو پھر پوری جو اپنا وہ ماضی کا جو ہے نا بے داغ ماضی کی پوری کہانی سنائیں گے آپ کو. لیکن نہیں، یہ اللہ تعالیٰ اتنی جلدی مدد نہیں بھیجتا، پوری طرح ایکسپوز ہونے کے بعد مدد بھیجے گا علیحدہ علیحدہ کر کے. وَلَيْسَ اللَّهُ بِعَلَمَ بِمَا فِي صُدُورِهِمْ بِصُدُورِ الْعَالَمِينَ، کیا اللہ تعالیٰ نہیں جانتا کہ جہان والوں کے سینوں میں کیا ہے؟ یعنی صرف انہی کے بارے میں نہیں، وہ تو سارے جہان والوں کے بارے میں جانتا ہے کہ ان کے سینوں میں کیا ہے. تو ان کی لفاظی سے متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے سینوں میں کھوٹ ہے، اس کھوٹ کو نکالنے کے لیے یہ آزمائش بہت ضروری ہے. تب اس طیب میں سے یہ اس طرح کا خبث جو ہے نا وہ علیحدہ ہوگا. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، یہ سارا اس لیے ہوگا یہ آزمائش، اور فوری طور پہ مدد نہیں آئے گی جس سے کفر ختم ہو جائے.
تاکہ اللہ جان لے کہ سچے ایمان والے کون ہیں. وَلَا يَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، اور وہ دکھا دے کہ منافق کون ہیں. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، لِلَّذِينَ آمَنُوا، ان لوگوں سے جو ایمان لائے، اتَّبِعُوا سَبِيلَنَا، تم ہمارے راستے پہ چلو. یہ کس نے کہا؟ یہ ماں باپ نے کہا، یہ جو بزرگ تھے خاندان کے، انہوں نے کہا کہ تم چھوڑو، ڈرو مت اللہ سے، ہم جو جس راستے پہ چل رہے ہیں تم اس پہ چلو. وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ، تم دیکھو دنیا میں کوئی مشکل آتی ہے تو ہم تمہارے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں یا نہیں؟ ہم اپنی جان سے زیادہ تمہیں عزیز رکھتے ہیں یا نہیں؟ تو کل اللہ کے ہاں بھی جب کوئی دوزخ کا مسئلہ ہوا، فرض کریں ہمیں 2 کروڑ سال سزا مجھے ہو گئی اور 4 کروڑ تمہیں ہوئی، تو میں اللہ سے کہوں گا مجھے ہی 6 کروڑ دے دو، اس کو جنت میں لے جاؤ، ہم تمہاری سزا اٹھا لیں گے. وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ، تمہارے بوجھوں کو آخرت میں ہم اٹھا لیں گے. وَمَا هُمْ بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ مِنْ شَيْءٍ، حالانکہ وہ ان کی خطاؤں میں سے کوئی ذمہ داری یا بوجھ اٹھانے والے نہیں ہیں. ہر ایک کو اپنی سزا خود اٹھانی ہوگی. كُلُّهُمْ آتِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، اکیلا اکیلا آئے گا، ہر کوئی جواب دہ ہے. اس معنی میں دین کا جو ہے نا مخاطب فرد ہے، کوئی پوری جماعت کا اکٹھا جو ہے نا احتساب نہیں ہوگا، ہر ایک نے اپنا اپنا حساب دینا ہے اس میں، اور کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. لا تزر وازرۃ وزر اخری انہم لکاذبون، بے شک یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں یہ ان کو. ولا یحملن اثقالہم واثقالا ما اثقالہم، اور یہ لازماً اٹھائیں گے اپنے بوجھ، وہ تو اٹھائیں گے ہی، لیکن اپنے بوجھوں کے ساتھ کچھ اور بوجھ بھی اٹھائیں گے. جو دوسروں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ بوجھ علیحدہ ہے، جو گمراہ ہوں گے وہ اس گمراہی کا بوجھ خود بھی اٹھائیں گے، لیکن یہ جو انہوں نے گمراہ کرنے کی محنت کی ہے یہ ایک علیحدہ بوجھ ہے جو ان پر پڑے گا. وَلَا يُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن وہ لازماً پوچھے جائیں گے، اما کانوا یفترون، جو کچھ وہ افترا کیا کرتے تھے، جو جھوٹ باندھتے تھے ہم اٹھا لیں گے، اللہ غفور رحیم ہے، نہیں بس اتنا کام کرو تو ایک حج کر لیا کرو ہر سال اللہ بخش دے گا، یہ جو اس طرح کی گپیں ہانکا کرتے تھے اس کے بارے میں ان سے ضرور پوچھا جائے گا. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اور ہم نے نوح کو بھیجا ان کی قوم کی طرف. فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ، تو وہ ان میں 1000 سال تبلیغ کرتے رہے. إِلَّا 50 عاما، سوائے 50 سالوں کے، یعنی 950 سال تبلیغ کی. اس سے پہلے کتنی دفعہ ہم نوح علیہ السلام کا قصہ پڑھ چکے ہیں، یہ بات نہیں آئی ہے کہ 950 سال تبلیغ کی. یہاں کیوں آئی ہے؟ تمہیں 4 سال ہوئے ہیں، 5، اللہ کی مدد کہاں ہے؟ وہاں 950 سال کے بعد آئی تھی. فَأَخَذَهُمُ الطوفان، تو پھر طوفان نے ان کو پکڑا، وہ جو ظالم تھے. وَهُمْ ظَالِمُونَ، جبکہ وہ ظالم تھے. فَأَنجَيْنَاهُ، تو ہم نے نوح کو بھی بچایا، وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ، اور کشتی والوں کو بھی، وَجَعَلْنَاهَا آیَةً لِلْعَالَمِينَ، اور اسے سارے جہان والوں کے لیے نشانی بنا دیا. وَإِبْرَاهِيمَ، اور اسی طرح ابراہیم، اذ قَالَ لِقَوْمِهِ، جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا، اعبدوا اللہ، اللہ کی بندگی کرو، واتقوا، اور اس سے ڈرتے رہو، ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم سمجھو. انما تعبدون من دون اللہ، تم اللہ کے سوا جن کی عبادت کرتے ہو، اوثاناً، وہ بت ہیں، وَيَخْلُقُونَ إِفْكًا، اور تم ایک جھوٹ گھڑتے ہو، بناتے ہو خود سے. ان الذین تعبدون من دون اللہ، جن کو تم پوجتے ہو اللہ کے سوا، لا یملکون لکم رزقا، وہ تمہارے لیے کوئی رزق کا بندوبست نہیں کر سکتے. فابتغوا عند اللہ الرزق، تو اللہ ہی کے ہاں سے جو ہے رزق تلاش کرو، یعنی وہ اسی سے مانگو. وعبدوہ، اور اسی کی بندگی کرو، کہا مانو، اطاعت کرو، سر تسلیم خم کرو. واشکروا لہ، اسی کے شکر گزار بنو. الیہ ترجعون، اسی کی جناب میں پیش کیے جاؤ گے، لوٹائے جاؤ گے. وَإِن تُكَذِّبُوا، اور اگر تم جھٹلاؤ گے، فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ، تو تم سے پہلے بہت سی امتیں جو ہے وہ جھٹلا چکی ہیں. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اور ہمارے رسول پر سوائے واضح طور پہ پہنچانے کے اور کچھ نہیں. یہ خطاب جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے شروع کیا تھا نا، اس کے بیچ میں اب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اپنی قوم سے شروع ہو گئی ہے، یہ منقطع ہو گیا ہے. جہاں سے جا کے جڑے گا میں آپ کو بتاؤں گا. اولم یروا کیف یبدی اللہ الخلق، کیا وہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ کیسے پہلی مرتبہ بناتا ہے، ثم یعیدہ، پھر اسے دہرائے گا، دوبارہ بنائے گا، ختم کرے گا، پھر بنائے گا. ان ذالک علی اللہ یسیر، بے شک یہ اللہ پر بہت آسان ہے. قل سیروا فی الارض، ان سے کہو چلو پھرو زمین میں. فانظروا کیف بدا الخلق، پھر دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کیسے تخلیق کی ابتدا کرتا ہے. ثم اللہ ینشئ النشأۃ الآخرہ، پھر اللہ تعالیٰ اس کو ایک دوسری اٹھان پر اٹھائے گا، ایک دوسری مرتبہ پھر اٹھائے زندہ کرے گا. ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے.
युअज़्ज़िब मन यशा, वो जिसे चाहे अजाब दे, व यरहम मन यशा, और जिस पर चाहे रहम फरमाए, व इलैहि तुक़लबून, और उसी की जनाब में तुम पलटाए जाओगे, यानी लौट के उसी के जनाब में पहुँचोगे। वमा अंतुम बिमुअज्जिज़ीन फ़िल अर्ज़, और तुम ज़मीन में अल्लाह को तुम हराने वाले नहीं हो सकते। वला फ़िस समा, ना आसमान में। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वली वला नसीर, और अल्लाह के मुकाबले में न तुम्हारे लिए कोई हमायती है न मददगार। वल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह, जिन लोगों ने अल्लाह की आयत का इनकार किया, व लिक़ाइही, और उससे मुलाकात का, उलाइका ययसू मिन रहमती, वो मेरी रहमत से मायूस हैं, व उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम, इन्हीं के लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब ये कौम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम का जवाब शुरू हो रहा है। फमा काना जवाब कौम ही, तो उनकी कौम का जवाब नहीं था, इल्ला अन कालू, सिवाय इसके कि उन्होंने कहा, उक़्तुलूहु, कि इसे कत्ल कर दो, औ हर्रिकूहु, या इसे जला दो, फ़अनजाहुल्लाहु मिनन्नार, तो अल्लाह ताला ने उन्हें आग से बचा लिया। इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून, बेशक इसमें निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। उन्होंने अपनी तरफ से आग में छलांग लगा दी थी, लेकिन अल्लाह ने बचा लिया था। ये है अल्लाह की मदद। वक़ाला इन्नमा इत्तख़ज़्तुम मिन दूनिल्लाहि अवसाना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो तुमने ठहराए ना अल्लाह के मुकाबले में, ये बुत हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं है, लेकिन एक हैसियत है, मवद्दत बैनकुम फ़िल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में तुम्हारी बामी मोहब्बत का ये ज़रिया बन गए हैं। एक ताल्लुक़, मतलब जैसे नहीं होते वो पीर भाई, पेटी भाई, पीर भाई, दुनिया में एक ताल्लुक़ ये भी बनता है ना। इसी तरह फ़र्ज़ करें ये बुत हैं, किसी के महबूब हैं, तो जो दोनों का महबूब एक है, तो उनकी आपस में भी वो मोहब्बत का ज़रिया बन जाएगा या नहीं बन जाएगा, आपस के ताल्लुक़ का ज़रिया भी बन जाएगा। तो तुम्हारा ये सारा जो सोशल फैब्रिक है ना, ये इन बुतों की पूजा पे खड़ा है। अब अगर तुम्हें ये समझ भी आ जाए कि ये बुत कोई हैसियत नहीं रखते, ये जो तुम्हारे ताल्लुकात का सर्कल है, ये आड़ बन जाएगा कि तुम इन बुतों की पूजा करते ही रहो, इसके बगैर तुम्हारा ये ताल्लुक़ का सर्कल टूट जाएगा। अभी जो हमने पीछे पढ़ा क्या था, किसी को माँ बाप से टूटना पड़ रहा है, किसी को दोस्त अहबाब से टूटना पड़ रहा है, किसी को भाई छोड़ने पड़ रहे हैं, तो तुम इन बुतों की पूजा इसलिए नहीं कर रहे कि ये तुम्हें कोई नफ़ा देते हैं, बल्कि ये तुम्हारे ताल्लुकात का ज़रिया बन गए। मवद्दत बैनकुम फ़िल हयात दुनिया, ये दुनिया की ज़िंदगी में बाहमी दोस्ती का बायस है। सुम्मा यौमल क़ियामा, लेकिन क़यामत के दिन यकफ़ुरु बाज़ुकुम बिबाज़, तुम में एक दूसरे का इनकार करोगे। वो वहाँ तो ज़ाहिर है इनकी कोई हैसियत नहीं होगी। व यलअनु बाज़ुकुम बाज़ा, और एक दूसरे पे लानत करोगे। तो आदमी को दुनिया का ताल्लुक़ रखने से पहले सोचना चाहिए, ये अल्लाह के लिए रखा हुआ है या ये कि अपने दुनिया के असबाब और जो भी दुनिया की एक से है उसके लिए रखा हुआ है। ये न हो कल लानत करनी पड़ जाए। व मावाकुमुन नार, और तुम्हारा ठिकाना आग है। व मा लकुम मिन नासिरीन, और तुम्हारे लिए कोई मददगार न होंगे। फ़आमन लहू लूत, एक लूत अलैहिस्सलाम उन पर ईमान लाए। वक़ाल इन्नी मुहाजिरुन इला रब्बी, उन्होंने फरमाया मैं अपने रब की तरफ हिजरत करने वाला हूँ। इन्नहु हुवल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक वो ज़बरदस्त है और हिकमत वाला है। व वहबना लहू इसहाक़ व याकूब, हमने उन्हें इसहाक़ बेटा और याकूब पोता दिया। व जअलना फ़ी ज़ुर्रियतिही नबुव्वा, और नबूवत को उनकी औलाद में मखसूस कर दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत किसी गैर इब्राहीमी में नहीं गई, उन्हीं की नस्ल में रखी। वल किताब, और किताब आतैनाहु अजरहु फ़िद दुनिया, और उसे हमने दुनिया का भी बदला दिया। व इन्नहु फ़िल आखिरति लमिनस सालिहीन, और आखिरत में वो नेकोकारों में से होंगे। व लूतन इज़ क़ाल लिक़ौमिही, इसी तरह लूत अलैहिस्सलाम जब उन्होंने अपनी कौम से कहा इन्नकुम लतातूनल फ़ाहिशा, तुम बहुत बेहयाई का इर्तिकाब करते हो, ऐसी बेहयाई मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिनल आलमीन, जिसका इर्तिकाब इससे पहले जहान में किसी ने नहीं किया। बाद में तो फिर जो आजकल जो हो रहा है वो एक अलग मसला है, हम जिन्स प्रस्ती का, वो उससे आगे बढ़ गया, एडवांस हो गया ना। वो तो सिर्फ मर्दों का मामला था, यहाँ औरतों में भी शुरू हो गया, बल्कि वो क्या क्रॉस जेंडर भी आ गए। तो ये इस दौर में आके तो कमाल को पहुँच गया, लेकिन उससे पहले लूत अलैहिस्सलाम की कौम से पहले ये काम किसी ने नहीं किया। अइन्नकुम लतातून अर्रिजाल, क्या तुम मर्दों पर शहवत के लिए दौड़ते हो। व तक़तऊन सबील, और जो फितरत का रास्ता है उसे मुनक़ते कर देते हो। यानी औलाद तो होनी है, जो अल्लाह ताला ने खेतियाँ रखी हैं वहाँ, और तुम खेती में जाते ही नहीं, तो इसका मतलब रास्ता कता कर देते हो फितरत का। व तातून फ़ी नादीकुमुल मुनकर, और तुम अपनी मजलिसों के अंदर इस बुराई का इर्तिकाब करते हो। ये थी वो बात जो मैंने आपको बताया था कि उनके बाकायदा जो है ना इसके मुकाबले होते थे। फमा काना जवाब कौम ही, तो उनकी कौम का जवाब नहीं था इल्ला अन कालू, सिवाय इसके कि उन्होंने कहा एतना बेअज़ाबिल्ला, ये बातें हमें ना समझाओ, हमें समझ में नहीं आती, ये हमारा सारा जो ज़ाहिर धंधा ही इसी पे चलता है, तो आप हम पर अज़ाब ले आओ इन कुंता मिनस सादिकीन, अगर आप सच्चों में से हैं। काला रब्बि इंसुरनी, उन्होंने फरमाया मेरी रब मेरी मदद फरमा, अलल कौमिल मुफ़सिदीन, शरीर लोगों की इस कौम के मुकाबले में।
یہ دو رسولوں کا واقعہ سنا کے جو بات ثابت کی گئی وہ کیا؟ مدد اتنی جلدی نہیں آتی. ایک رسول پر وہ 950 سال کے بعد آئی ہیں، اور دوسری جو قوم ہلاک ہوئی ہے اس پر اس درجے میں جو سارا کچھ ہو چکا، آخر میں فرشتے بھی آئے، پھر جا کے وہ اللہ کی مدد آئی ہے. بیچ میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آیا کہ انہوں نے جب اپنا سب کچھ لٹا دیا، جان بھی ہتھیلی پہ لے کے آگ میں چھلانگ لگا دی، پھر اللہ کی مدد آئی اور آگ کو اللہ نے ٹھنڈا کر دیا. تو مدد اب اس صورتحال میں جا کے آتی ہے جب انسان اللہ کی خاطر اپنا سب قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائے. وہ ذاتی طور پر اس کو مدد تب ملتی ہے. جماعت کو مدد کب ملتی ہے کہ وہ غالب آ جائے؟ جب اس کی معتدب اکثریت ایسے لوگوں پر مشتمل ہو جائے اور جو اس میں سے کھوٹے ہیں وہ چھانٹے جا چکے ہوں، جو اپنے تعلقات منقطع نہیں کر سکتے وہ چھانٹے جا چکے ہوں، تب اللہ تعالیٰ کی کسی جماعت کے ساتھ وہ مدد شامل ہوتی ہے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم